چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چڑھ کے لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکی ہر مد بریاں، اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں، سچ آکھاں تے میں رب دی شان آکھاں، جس شان تو شانا سب بڑیاں۔ یہ ہے میرے آقا، یہ ہے میرے آقا۔ میرے عزیز دوستو، جہاں بھی جاؤ اپنی عقل ساتھ لے کے جاؤ، جہاں بھی جاؤ اپنی عقل ساتھ لے کے جاؤ۔ آج میرا بھی مزاج بدلا ہوا ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، خاص طور پر اللہ کی بارگاہ میں قبول۔ یہ سورہ مجھے نہیں آتی تھی، پتہ نہیں کہاں سے مل رہی ہے، سرے والوں کے محبوب دینے والے ہیں۔ جہاں بھی جاؤ اپنی عقل ساتھ لے کے جاؤ، گھر جاؤ عقل ساتھ لے کے جاؤ، سکول جاؤ عقل ساتھ لے کے جاؤ، مگر اللہ کی عزت کی قسم، جب بھی مدینے جانا ہو عقل کو در چھوڑ جانا اور عشق کو ساتھ لے کے جانا، عشق کو ساتھ لے کے جانا۔ عاشق کی منزل اور ہے، ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کائی، جس منزل تے عشق پہنچاوے ایمان نہ خبر کا۔ صحابہ اکرام حضور کے ہو لیے عاشق تھے، حضور کے چہرے کو دیکھتے اور فدا ہو جاتا۔ میرے آقا نے فرمایا، اے علی تیرے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ سنا ہے نا، علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ حضرت علی سے پوچھا گیا، آپ کا چہرہ عبادت کیسے بن گیا؟ آئے حضرت علی کی بارگاہ میں، حضرت علی فرماتے ہیں، ایک دفعہ میں مدینہ شریف میں حضور منبر پر کھڑے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، میں آقا کے چہرے کو دیکھ رہا ہوں، رات کو اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتا اور دن کو آمنا کے لال کی چہرے کی تلاوت کرتا، آقا کے چہرے انور کو دیکھ رہے ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا، اے علی کیا دیکھ رہے ہو، اے علی کیا دیکھ رہے ہو، اے علی کیا دیکھ رہے ہو۔ حضرت علی کے جملے سنیے گا، فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے چہرے میں آپ کے رب کو دیکھ رہا ہوں۔ حضرت علی کا چہرہ دیکھنا عبادت اور میرے مصطفیٰ کا چہرہ دیکھنا اللہ کی زیارت، اللہ کی زیارت۔ کیوں؟ کہ موسیٰ علیہ السلام پر ایک تجلی کی، اس کے بعد کپڑے ڈال لیے، فرمایا میں چہرہ کسی کو دکھاؤں گا تو اس کی آنکھیں چلی جائیں گی۔ حضرت صفورہ آپ کی بیوی تھی، فرمایا اے میرے تاجدار، میں تو تیرے چہرے کو ترس گئی۔ فرمایا اے صفورہ، اب وہ بات نہیں کی، اگر تو میرا چہرہ دیکھے گی تیری آنکھیں چلی جائیں گی۔ صفورہ بھی عاشق تھی، نبی کی بیوی ہوتی ہے عاشق ہے۔ فرمایا اے موسیٰ علیہ السلام، ایک آنکھ پر آپ ہاتھ رکھ دوں گی، دوسری آنکھ سے لا کر، ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھ دوں گی اور دوسری آنکھ فدا کر دوں گی۔ حضرت صفورہ نے آنکھ پہ ہاتھ رکھا اور یہ والی آنکھ چلی گئی، ایک آنکھ چلی گئی۔ کیوں چلی گئی؟ کہ موسیٰ علیہ السلام کے چہرے میں اللہ کی تجلی رچ بس گئی تھی۔ فرمایا اے صفورہ، میں نہ کہتا تھا کہ تیری آنکھ چلی جائے گی۔ حضرت صفورہ بھی عاشق تھی، فرمایا اے موسیٰ، اللہ کی عزت کی قسم، جو آنکھ دل میں مزہ آیا ہے وہ آنکھ میں مزہ نہیں ہے، جو آنکھ دینے میں مزہ آیا ہے وہ آنکھ میں مزہ نہیں ہے۔ اب جی چاہتا ہے کہ دوسری بھی کھولوں اور اے موسیٰ تجھ پہ قربان کر دوں۔ یہ بارگاہ کس کی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی۔ آئے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں چلتے ہیں۔ میرے آقا کا وصال مبارک ہو گیا، ظاہری پردہ ہو گیا، بڑے سونے بڑے ہی پیارے میرے آقا کے صحابی اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اے اللہ میں تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں، میری دونوں آنکھیں لے لے، میری دونوں آنکھیں لے لے، میری دونوں آنکھیں لے لے۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ فرمایا، اب سونے کا چہرہ میں نہیں دیکھ سکتا، مجھے اب آنکھوں کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ہے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے عزیز دوستو، حضور کی آل سے محبت، حضور کی اولاد سے محبت، یہی ایمان ہے۔ تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔